बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम इख्तिलाफ राय के साथ मैं हूँ इफ्तिखार काज़मी। पीटीआई का जुनून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पख्तूनख्वा से तहरीक इंसाफ का बल्दियाती इंतखाबात में सफाया हो गया। सरेआम धांधली और हुकूमती मशीनरी के बेदरग इस्तेमाल के बावजूद खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने पीटीआई को अलविदा कह दिया है। पख्तूनख्वा से तहरीक इंसाफ की बल्दियाती इंतखाबात में शिकस्त किसी भी हुकूमत वक्त की सबसे बड़ी शिकस्त है। तहरीक इंसाफ को पख्तूनख्वा में 9 साल कारकर्दगी का इनाम मिल गया है और कहने वाले ये कहते हैं कि सिलेक्टर्स को अब ये बात समझ में आ गई होगी। हाँ साहब जो हमेशा इस बात का दावा करते हैं कि वो यूरोप को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं, वो बरतानिया को बड़ी अच्छी तरह जानते हैं, लेकिन ख़ास साहब अपने ही सूबे के अवाम को, अपने ही पाकिस्तान के लोगों को अच्छी तरह नहीं जानते। यानी कुर्सी पर बैठकर चीन और जापान की बातें करना, मदीना की रियासत की बातें करना और आवाम से झूठ बोलना, महंगाई के पहाड़ खड़े करना और फिर कोई ये सोचे, ये समझे कि अवाम को मुश्किलात में डालकर अवाम के वोटों से वो दोबारा इलेक्शन जीत जाएंगे या इक़्तिदार में आ जाएंगे, तो ये नामुमकिन है। तो कहने वाले ये कहते हैं कि तारीख खुद को दोहरा रही है, बल्कि तारीख लिखी जा रही है। और तारीख ये लिखी जा रही है कि पीटीआई को अरूज भी खैबर पख्तूनख्वा से मिला था और उनका अंजाम भी, जवाल भी खैबर पख्तूनख्वा से उसका आगाज हो चुका है। अब खास साहब ये भी नहीं कह सकते, खास साहब ये भी नहीं कह सकते कि सब कसूर पिछली हुकूमतों का है, क्योंकि पिछले 9-10 साल से खैबर पख्तूनख्वा में तब्दीली सरकार की हुकूमत है। अगर 8 साल कहें, 8.5 साल कह लें, तब्दीली सरकार खैबर पख्तूनख्वा में वहाँ की हुकूमत है। अब बड़े बड़े जो वज़रा थे उनके अपने इलाकों से पीटीआई जो इलेक्शन हार गई है। और सबसे अहम बात यह है खैबर पख्तूनख्वा का दिल पेशावर से जो कुछ पीटीआई के साथ हुआ है, उसने तो ताबूत में आखिरी कील ठोक दिया। इसकी तदफीन पंजाब में होगी और बड़ी धूमधाम से इस तब्दीली का तदफीन जो है वो हम पंजाब में करेंगे। लेकिन मैं पंजाब हुकूमत को चैलेंज करना चाहती हूँ। मैंने पिछली दफा भी कहा था कि ये लोकल बॉडीज इलेक्शन से भागेंगे, ये लोकल बॉडीज इलेक्शन नहीं कराना चाहते। हाँ सब इस बात पर सख्त नाराज है कि पीटीआई पेशावर से इलेक्शन क्यों नहीं जीत सकी। पीटीआई में जेयूआई फेक के उम्मीदवार तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार से कई हजार वोटों से लीड लिए हुए थे, लेकिन अचानक रिजल्ट रोक दिया गया। इलेक्शन कमीशन पर दबाव डाला गया या इलेक्शन कमीशन ने खुद इस बात को महसूस किया। लेकिन ये बात यानी अब तक की इतलात के मुताबिक पेशावर का इलेक्शन जो है वो रोक दिया गया है, क्योंकि पेशावर में मेयर का इलेक्शन जीता है मौलाना फजलुर रहमान ने। और कहने वाले ये कहते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान ने खान साहब को क्लीन बोल्ड कर दिया है, बल्कि खान साहब के यार पकड़ पर छक्के पे छक्का मारा है। और मौलाना फजलुर रहमान ने 2018 के इलेक्शन में जो कि मौलाना फजलुर रहमान का मौक़िफ़ था कि उन्हें धांधली से हराया गया है, उन्हें प्लानिंग के तहत इक़्तिदार से बाहर निकाला गया है, उन्हें प्लानिंग के तहत उनसे इलेक्शन छीना गया है। तो वो 2018 से शुरू होने वाला मामला 2021 में अब पाया तकमील को पहुंचा है, जिसमें मौलाना फजलुर रहमान ने अपनी शिकस्त का बदला ले लिया है। और खैबर पख्तूनख्वा की जो बेशतर सीटें हैं, अब तक जो पहले मरहले में 17 इजला के इंतखाबात हुए, उसमें मौलाना फजलुर रहमान की जमात, जिसका इंतखाबी निशान किताब है, उसने बल्ले को फीती कर दिया। तो हकीकत यह है कि जेयूआई पेशावर मेयर का इलेक्शन जीत चुकी है, लेकिन अब इलेक्शन कमीशन पर दबाव डाला जा रहा है। ये दबाव किसकी तरफ से है? क्या खास साहब दबाव डाल रहे हैं, पेशावर की हुकूमत डाल रही है, खास साहब के कुछ दोस्त जो कि एस्टेब्लिशमेंट में बाकी रह गए हैं वो दबाव डाल रहे हैं, जो पेशावर तब्दील होकर गए हैं वो दबाव डाल रहे हैं, क्योंकि ओवरऑल इलेक्शन के ऊपर किसी तीसरी कुव्वत की मुदाखलत का कोई तासुर भी नहीं है और ना ही कहीं नजर आती है। इसी वजह से वो जमातें जो कि पिछले इंतखाबात में दबी हुई थी, दीवार से लगी हुई थी, वो सारी जमातें अपना अपना वोट बैंक रिटेन करने में कामयाब हो गई हैं। तो लगता यूँ है कि बल्दियाती इंतखाबात में पेशावर के अवाम ने, बल्कि खैबर पख्तूनख्वा के अवाम ने महंगाई, बेरोजगारी, झूठे वादों का बदला ले लिया है। तो अब खास साहब को लोग ये कह रहे हैं कि खास साहब आपने घबराना नहीं, बल्कि आपने भागना नहीं है। जो कुछ आप करते रहे हैं, गरूर, तकब्बर, अब मुजरा जो है हुकूमत के वो दावा कर रहे हैं, वो सारा मुद्दा डाल रहे हैं जी महंगाई थी, महंगाई की वजह से हम हार गए, शिकस्त तस्लीम करते हैं,
شوکت یوسف زئی ہوں، شبلی فراز ہوں، جتنے وزراء ہیں سب کو پتہ لگ گیا کہ پشاور میں ان کا بولو رام ہو گیا اور خیبر پختونخوا میں ان کی جماعت کو شکست ہو گئی ہے. تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں جی ٹھیک ہے ہم ہار گئے مگر مہنگائی کی وجہ سے ہار گئے. تو انہیں یاد دلا دیتے ہیں کہ پرائم منسٹر آف پاکستان پچھلی 8 تقریروں میں عوام کو یہ بتا چکے پاکستان دنیا کا سستا ترین ملک ہے، دنیا میں بڑی مہنگائی ہے، پاکستان بہت سستا ملک ہے. تو عوام کیا وہ کہتے ہیں نا ہم قرون اولیٰ میں رہتے ہیں نہ پتھروں کے دور میں رہتے ہیں. تو سب کو پتہ ہے کہ پاکستان میں شکست کی وجہ کیا ہے، اور یہ جو روز گولیاں دیتے ہیں، روز جھوٹے وعدے کرتے ہیں، روز عوام کو چکمہ دیتے ہیں، اس کا عوام نے بدلہ لے لیا. تو اتنے یعنی نئے پاکستان میں نیا پاکستان اب کہاں رہ گیا، وہ تو پرانا بھی نہیں رہا. اس میں اب اسٹیبلشمنٹ اور عوام کو سمجھ تو آ چکی ہے، بلکہ آ چکی ہوگی. اسی وجہ سے اسٹیبلشمنٹ نے خاص اب کی اس طرح مدد نہیں کی جس طرح کہ ماضی میں وہ مدد کرتے رہے، ان پر الزام لگتا رہا ہے. تو یہ الیکشن جیتا ہے مولانا فضل الرحمان نے، اور مولانا فضل الرحمان اور ان کی جماعت نے یہ ثابت کر دیا کہ پشاور میں، بلکہ پشاور بار بار میں کہہ رہا ہوں، پشاور سے مراد میری خیبر پختونخوا ہے، کہ خیبر پختونخوا میں ان کی جماعت کا مینڈیٹ تھا، ہے اور بڑا ہے. اور بڑے بڑے شہروں میں جن کے آپ نام لیں، پشاور، بنوں، کوہاٹ، سوات، سب جگہ پر جے یو آئی فے لیڈ لیے ہوئے ہیں. اور یہ کوئی چھوٹی موٹی لیڈ نہیں ہے. جو پہلا مرحلہ ہے جس میں 17 اضلاع میں الیکشن ہوئے، 64 میں سے 46 نشستوں میں جمعیت علماء اسلام فے مولانا فضل الرحمان کی جماعت 16 نشستیں جیت چکی ہے. تحریک انصاف 12، ANP 6، آزاد امیدوار 6 نشستوں پر کامیاب ہے، جبکہ مسلم لیگ نون 3 اور پاکستان پیپلز پارٹی 1، جماعت اسلامی 1 اور تحریک اصلاحات پاکستان نے اب تک کے نتائج کے مطابق سیٹیں جیتی ہیں. اور جن شہروں میں الیکشن ہوئے تھے ان میں پشاور، نوشہرہ، چارسدہ، مردان، سوابی، کوہاٹ، خیبر، محمد ہنگو، بنوں، کرک، لکی برور، ڈیرہ اسماعیل خاں، ہری پور، بونی، ٹانک اور باجوڑ شامل ہے. تو اس میں یہ الیکشن جس طرح ہوئے اور اس الیکشن میں جس طرح لوگ آپس میں گتھم گتھا ہوئے، لڑائی ہوئی، تو اس سے یہ اندازہ ہوتا تھا کہ یہ 1 on 1 الیکشن ہے. اس میں اب وہ نہ فیتیوں والے ہیں، نہ وردیوں والے ہیں، نہ جن پہ الزام لگتا ہے، نہ کوئی خفیہ ہے، نہ خلائی قوت ہے. تو کوئی ایسی قوت اس الیکشن میں پولنگ میں نتائج روکنے میں انوالو نظر نہیں آئی. جیسے جیسے الیکشن ہوتا گیا نتائج بھی آتے گئے. لیکن پشاور کا نتیجہ کیوں روکا گیا؟ پشاور کے نتیجہ روکنے کے پیچھے کئی اہم سوالات جو ہے وہ کھڑے ہوئے ہیں. اور ان سوال میں ایک لیٹر لکھا ہے پیپل پارٹی والوں نے، اور انہوں نے کہا ہے تقریباً 14 لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہیں. یعنی وہ جو الیکشن کرواتے ہیں ROs، ان کے بارے میں یہ اطلاع ہے کہ 14 سے زائد افسران RO آفس ہی نہیں پہنچے اور وہ غائب ہیں. اس کے علاوہ الیکشن کمیشن کے ذرائع یہ کہتے ہیں کہ چونکہ 6 پولنگ اسٹیشنوں کے نتائج روک دیے گئے تھے، وہاں پہ نتائج نہیں روکے گئے تو پولنگ روکی گئی تھی. اب وہ پولنگ دوبارہ ہوگی تو پھر پشاور کا نتیجہ جو ہے اس کا اناؤنس کیا جائے گا. تو پشاور جو ہے وہ خاص اب کے گلے کی ہڈی بن گیا ہے. تو اب پشاور کیسے جیتنا ہے، نتیجہ روک کے جیتے یا نتیجہ دے کے جیتے. لیکن جو میسج تھا اوورآل وہ سامنے آ چکا ہے کہ الیکشن میں PTI کو بری طرح شکست ہوئی ہے. بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ خیبر پختونخوا میں شروع ہونا ہے 16 جنوری کو، 16 جنوری 2022 کو، یعنی اگلے مہینے نیکسٹ ایئر. 18 اضلاع میں الیکشن ہونے ہیں اور ان میں بھی ابھی کوئی 1.25 کروڑ ووٹر نے ووٹ ڈالنا ہے. تو یہ پشاور کے جو میئر کا الیکشن تھا، اس میں JUI فے کے زبیر جو ہے وہ الیکشن لڑ رہے تھے اور ان کے مد مقابل PTI کے رضوان بنگش تھے. اور JUI فے کے زبیر علی کو آخری اطلاع تک 56,606 ووٹ ملے تھے، جبکہ PTI کے بنگش صاحب کو 46,016 ووٹ ملے تھے. 10,000 ووٹ سے زائد ووٹوں کا فرق ہے. اور صرف 6 پولنگ اسٹیشنوں کے نتائج کو بنیاد بنا کر الیکشن کمیشن نے یہ جو روکا ہے رزلٹ، اس نے کئی سوال کھڑے کر دیے ہیں. ویسے تو الیکشن کمیشن کے اوپر کوئی ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے بڑی محنت سے یہ الیکشن پہلی بار ان قوتوں کی مدد کے بغیر کرایا جن کے بغیر یہ سوال اٹھتا تھا کہ جی آپ ان کی مدد کے بغیر الیکشن کیسے کرا سکتے ہیں، آپ ان کو تو بار بار بلاتے ہیں. اور اب بھی جب الیکشن ہونے تو اسی طرح. تو خاص اب یہ کہیں گے جناب وہ دیکھیں EVM مشینیں ہوتی تو پتہ نہیں کیا ہوتا. یہ صرف EVM مشینیں نہ ہونے کی وجہ سے ہم الیکشن ہارے ہیں. تو خاص اب جو الیکشن جس طرح جیتنا چاہتے ہیں سافٹ ویئر کے ذریعے، وہ تو نہیں ہوا. یہاں پر تو عوام نے خود ووٹ ڈالا. ہر ووٹر نے 6 ووٹ کاسٹ کیے اور تقریباً 2032 امیدوار اس میں الیکٹ ہوئے ہیں.
جن میں چونکہ تحصیل ہے، کونسل ہے، ولیج کونسل ہے، یونین ہے، تو ایک لمبی لسٹ ہے. تو 7 تحصیلوں میں سے پی ٹی آئی صرف ایک نشست جیت سکی ہے پشاور کی، اور پشاور کے اندر. اور میئر کا الیکشن میں نے آپ کو بتا ہی دیا کہ میئر کے الیکشن میں تو لینتھوں سے آگے ہے. تو پشاور میں جے یو آئی 3 اور اے این پی 2 تحصیل کونسل جیتنے میں کامیابی. پشاور کے اندر صرف ایک سیٹ یعنی پی ٹی آئی کو ملی ہے، وہاں یا تو جے یو فے ہے یا اے این پی ہے، اور پھر ان کے بعد اگر کوئی رہا ہے تو یعنی پی ٹی آئی ہے تیسرے چوتھے نمبر پہ. اب مردان میں بھی پی ٹی آئی کا صفایا ہوا ہے، کوہاٹ سٹی میں پی ٹی آئی کا صفایا ہوا ہے. مردان کی جو 3 تحصیلیں تھیں ان میں جے یو آئی فے کے امیدوار کامیاب قرار پائے ہیں، اور 2 تحصیلوں میں اے این پی کے امیدواروں نے میدان مارا ہے. بنو میں سٹی میئر کی سیٹ پر جیتے ہیں پی ٹی آئی کو سبقت حاصل ہے. اب جیتے میرے پاس جو ڈیٹیل ہے ان کے مطابق تو ابھی اس کا نتیجہ آنا باقی ہے، لیکن چونکہ نتائج آ رہے ہیں اور میں آپ کو نتائج نہیں بتا رہا، میں آپ کو اوورآل بتا رہا ہوں کہ کیا ہوا ہے. جہاں پر 4 سدہ، ٹانگ، لکی بربت، کوہاٹ، بنو اور یعنی ان ساری جگہوں. مردان میں تو اے این پی کے امیدوار جیتے ہیں، حمایت اللہ معیار، انہوں نے بڑی زبردست فتح حاصل کی ہے، بڑا نیرو مارجن میں وہ جیتے. اس کے علاوہ باقی علاقوں سے بھی فتح کے. تو جے یو ایف اے بنیادی طور پر لارجسٹ پارٹی بن کر سامنے آئی ہے. خیبر پختونخوا میں مولانا فضل الرحمان کی جماعت، مولانا فضل الرحمان کی پچھلے 3 سالوں میں جو انہوں نے سیاسی میدان کے اندر اپنی ایکٹیویٹی رکھی اور عوام کو قائل کرنے کی کوشش کی کہ خاص صاحب اور ان کی جماعت کے لوگ ان کو وہ نتائج نہیں دے سکتے، وہ ان کی خدمات یعنی وہ عوام کے مسائل حل نہیں کر سکتے. لگتا ہے عوام نے ان کا نیریٹو مان لیا ہے اور ان کو بھاری تعداد میں جو ہے وہ کامیابی حاصل ہوئی ہے. تو اب یہ سارا کرنے کے بعد جو ہے یعنی اس میں کل جو لڑائی جھگڑے ہوئے اس میں 4-5 لوگ کی قتل بھی ہوئے، اور اس کے علاوہ ایک وزیر کو ڈنڈے پڑے، ان کو پتھر مارے گئے، یہ کہا جی ان کے اوپر حملہ ہوا. حملہ ہی ہوگا. یہ تو اس نے الیکشن میں ثابت کیا، کوئی ایک جگہ نہیں، وہ پی ٹی آئی کے امیدوار جہاں بھی گئے ہیں وہاں پہ ان کا استقبال عوام نے یا ڈنڈوں سے کیا یا پتھروں سے کیا یا جوتوں سے کیا. تو یہ ساری چیزیں اس لیے یہ بتاتی ہے کہ کیا رسپانس ہے اور حکومت جو ہے وہ کس سٹیٹ میں ہے. ہاں صاحب بڑی چھلانگیں مارا کرتے تھے کہ میں نے یہ کر دیا وہ کر دیا ہے، تو اب ان کو یہ ہوا ہے. تو کہنے والے کہتے ہیں کہ تبدیلی کا جو ہے وہ جنازہ نکل گیا ہے اور تدفین اس کی پنجاب میں ہوئی ہے. جنازہ پشاور سے نکلا ہے، خیبر پختونخوا سے تدفین پنجاب میں ہونی ہے. لیکن مجھے یوں لگتا ہے کہ پنجاب میں الیکشن اب تحریک انصاف کے لیے مشکل ہو گیا، کیونکہ اتنی زیادہ جو ہے نا وہ رسوائی اب خاص اب ہوم گراؤنڈ سے ہار گئے ہیں. اب ہوم گراؤنڈ سے ہارنے کے بعد پنجاب تو ویسے ہی مسلم لیگ نون کا گڑھ ہے، یہاں کہیں ان کا صفایا نہ ہو جائے، جھاڑو نہ پھر جائے، اور جو خاص اب چھوٹی موٹی کریڈیبلٹی لیے پھرتے ہیں وہ بھی ان کی نہ کہیں ختم ہو جائے. تو ان کو اصل ڈر یہ لگا ہوا ہے، اور اس بات پر سمجھ لیں کہ پنجاب کے الیکشن تو اب کٹائی میں پڑتے ہوئے مجھے تو صاف نظر آ رہے ہیں. تو یہ اوورآل سچویشن ہے کہ پی ٹی آئی کا بولو رام ہو گیا خیبر پختونخوا سے، اور خاص صاحب کی حکومت کا چل چلاؤ ہے، اور عوام نے یہ یعنی مور لگا دی ہے اس کے اوپر کہ یہ حکومت جو ہے وہ چل نہیں سکتی، بلکہ چل نہیں رہی. اب حکومت کا ٹیکنیکلی 1.5 سال باقی ہے فیڈرل گورنمنٹ کا. اب وہ 1.5 سال گزار پائیں گے یا نہیں، یہ اخلاقی طور پر تو انہیں اس کو ریفرینڈم سمجھتے ہوئے حکومت چھوڑ دینی چاہیے، نئے الیکشن کا اعلان کرنا چاہیے، فریش مینڈیٹ کے لیے جانا چاہیے. یہ سیاست کے اور جمہوریت کے اصول ہیں، مگر کتوں ہاں صاحب ایڈی جلدی جان گئے. اب تو انہیں پتا کہ میں اگلی 5 سال بعد بھی الیکشن اگر مجھے 5 سال پورے بھی کر لوں تو جیت نہیں سکتا، اگر جب تک وہ اے وی ایم اور دھاندلی اور وہ باقی کام نہ ہو جائے. تو جڑا 1.5 سال رہ گیا اینوں تو انجوائے کرو نا، ایدے ذرا دونوں ہاتھوں سے کوشش کریں، محنت کریں، سمیٹے کچھ نہ کچھ. بے شرمی کے بعد بھی جو حکومت جو ہے وہ بجلی قیمتوں میں اضافہ کر رہی ہے، اور بجلی صارفین کے لیے یعنی ہمارے لیے ایک اور بری خبر ہے کہ بجلی قیمت میں 4 روپے 33 پیسے فی یونٹ کا امکان ظاہر کیا گیا ہے. سی پی پی اے نے نومبر کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں درخواست دائر کر دی کہ جناب یہ بڑھائیں 4 روپے 33 پیسے. برے حالات ہے کیونکہ کوئلے سے بجلی پیدا کی ہے، فرنس آئل سے کر رہے ہیں، گیس سے کم ہے، گیس ہے ہی نہیں، اور ایل این جی جو ہے اس سے بھی کم بجلی پیدا ہوئی ہے. تو بجلی جو ہے وہ اب مہنگی ہو گئی ہے، اور
नवंबर के लिए नेपरा ने रेफरेंस फ्यूल लागत ₹3.73 फी यूनिट मुकर्रर की थी और अक्टूबर की एडजस्टमेंट की मद में ₹4.74 बिजली महंगी हो चुकी है और अब की गई ₹4.33। इसी से अंदाज़ा लगा लें ये तकरीबन बन जाते हैं ₹9 फी यूनिट बिजली की कीमत में इजाफा हो रहा है। फिर कहते हैं जी पाकिस्तान दुनिया का सस्ता तरीन मुल्क है और अवाम को फुद्दू समझते हैं, अवाम को बेवकूफ़ समझते हैं। माफ़ी के साथ मैंने गलत लफ्ज़ इस्तेमाल किया, अवाम को अहमक समझते हैं। तो अवाम अपना बदला इसी तरह लिया करते हैं, जब अवाम के हाथ में इख्तियार होता है तो फिर वो बता देते हैं कि जनाब आपकी हकीकत क्या है। तो हकीकत जो है वो खोल के अवाम ने सामने रख दी है। दूसरी खबर आपके साथ शेयर करते हैं। दूसरी खबर है राना शमीम का केस और उनका बयान खल्फी। उनका ओरिजिनल बयान खल्फी कोर्ट में जमा करा दिया गया। तो कोर्ट ने आज इस पर वर्डिक्ट दिया है कि ये मामला तौहीन अदालत का नहीं बल्कि हम इंक्वायरी कर रहे हैं, ये किस्म की तहकीकात हो रही है। जस्टिस अतमुल्ला ने इस केस में आज रिमार्क्स दिए हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में इसकी समाअत हो रही है, जिसमें जस्टिस राना शमीम ने जो अपना बयान खल्फी है वो लंदन से मंगवा लिया था। वो पिछले हफ्ते अदालत को मसूल हो गया था लेकिन उसको खोला नहीं गया। अब उसको यानी पिछले मंडे को मसूल हुआ था। इस मंडे को भी आज खोलने की बात हुई लेकिन इस पर खोला नहीं गया क्योंकि इसमें एडवोकेट जनरल जो है वो अदालत में मौजूद नहीं थे। एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद नियाजुल्ला नियाजी और एडिशनल अटार्नी जनरल कासिम वदूद अदालत में पेश हुए तो पता चला कि अटार्नी जनरल साहब तो इलाज के लिए कराची गए हैं। तो जस्टिस अतमुल्ला ने कहा कि हम अटार्नी जनरल का इंतज़ार कर लेते हैं। इस मौके पर लंदन से जो कोरियर आया हुआ था लिफाफा वो कमरा अदालत में पहुंचाया गया और फिर उन्हें जस्टिस अतमुल्ला ने कहा कि उनको कहा जो उनके वकील हैं राना शमीम के लतीफ़ अफरीदी साहब कि आप चाहें तो उसे खोल सकते हैं क्योंकि आपके क्लाइंट मानते कि अखबार में जो छपा है वो इनके बयान खल्फी के मुताबिक है। तो लतीफ़ अफरीदी ने कहा कि अदालत चाहती है कि आप अपना सर पर महर लिफाफा खुद खोल लें तो फिर एक नई इंक्वायरी शुरू हो जाएगी। तो बेहतर है कि आप खुद ही खोल लें, आपके सामने लिफाफा मौजूद है और मामला तो यही है। तो जस्टिस अतमुल्ला बोले कि इस कोर्ट के किसी जज पर कोई उंगली उठाई जा सकती है। तो राना शमीम के वकील ने कहा मैंने कब इस कोर्ट पर कोई उंगली उठाई है। तो जस्टिस अतमुल्ला ने कहा कि अदालत साफ़ी से उसका सोर्स नहीं पूछेगी। राना शमीम साहब ने तासुर दिया कि इस्तेहकाकी दस्तावेज़ात पर नोटरी पब्लिक से लीक हुआ होगा। इस्तेहकाकी दस्तावेज़ात